اسلام سدا امتحان نہیں لیتا. جو آج لوگ آپ کو بیٹھ کے کہتے ہیں نا کہ جی یہ ان لبیک والوں نے کہاں اوپر آنا ہے. کوئی سوچ سکتا تھا کہ جس بلال کو کعبے کی گلیوں میں لٹا کر مارا جا رہا ہے وہ بلال ایک دن کعبے کی چھت پر چڑھ جائے گا؟ کوئی نہیں نا سوچ رہا تھا. اسی طرح آپ یہ یقین رکھیں کہ انشاءاللہ جس نعرے کو ہم گلی گلی نگر نگر لگا رہے ہیں اور اپنے اوپر پرچے بھی کٹوا رہے ہیں اور شیڈول بھی لگوا رہے ہیں, انشاءاللہ وہ نعرہ ایک دن اسلام آباد پارلیمنٹ ہاؤس کے اوپر گونجے گا.